هوا مندر بره دلا رو میخوره چربلا میباره با اون نسیمی که داره عطر گل یار اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللیم الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیزان محترم برادران ایمانی برادران اسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے پڑھا ہے ہر نیک کام کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس کام کی ابتدا بسم اللہ سے کی جائے تو اس کام میں خیر ہی خیر ہے۔ تو علماء محدثین آئمہ مطہرین اہل بیت پیغمبر نے جو ہمیں تعلیمات دی ہے وہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ کی تعلیم دی ہے، تلقین کی ہے کہ جس کام سے پہلے بسم اللہ کی جائے تو اس کا انجام بخیر ہوتا ہے۔ تو عزیزان محترم تمام تار افعال سے افضل جو فعل ہے وہ ہے نماز، الصلاۃ عماد الدین، جو کہ نماز دین کا ستون ہے اور قیامت کے دین سب سے پہلے جس کے بارے میں سوال کیا جائے گا وہ یقیناً نماز ہے۔ اب نماز کے لیے بسم اللہ آیا پڑھی جانی چاہیے یا پڑھی نہیں جانی چاہیے، تو یہاں پہ کچھ میں یوں گزارش کیوں نہ کروں کہ نماز میں بسم اللہ کی چوری کی جاتی ہے، بسم اللہ کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، اس سے پہلے میں شیخ صدوق علیہ رحمہ کی کتاب کا حوالہ دیتا چلوں۔ عیون الاخبار اور وسائل الشیعہ میں شیخ صدوق علیہ رحمہ کہتے ہیں کہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ایک آدمی آتا ہے اور آ کے کہتا ہے کہ مولا کائنات سے کہ مولا کے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کا جزء ہے، تو آپ نے فرمایا ہاں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے پڑھا کرتے تھے اور اس سورہ فاتحہ کو ایک آیت شمار کیا کرتے تھے، یعنی کہ ہر سورہ سے پہلے جو بسم اللہ پڑھی جاتی ہے وہ اسی سورت کا حصہ ہوتی ہے اور یہ ایک مکمل آیت ہے۔ تو جی عزیزان محترم، رسول اللہ کی ذات سے، سیرت سے، سنت سے یہ چیز سامنے آتی ہے اور مولا کائنات کی روایت کردہ اس حدیث سے بھی ثابت ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الحمد کا جزو ہے اور ہر سورت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کے بتایا کہ سورہ ہر سورت کا جزو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے۔ تو اب جب کہ حدیث واضح ہے اور اہل تسنن اور بعض علماء نے اس سے اختلاف کیا ہے، تو اس میں میں آگے بڑھتا ہوں۔ امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جس کا نام ہے الحدیث الفقہ میں بھی لکھا ہے کہ امام شافعی کے نزدیک بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کی طرح پڑھنا واجب ہے، یعنی کہ سورہ فاتحہ کے ساتھ بسم اللہ کو پڑھنا امام شافعی کے نزدیک واجب ہے اور امام مالک کے نزدیک سری اور جہری طریقے سے پڑھنا دونوں طریقے سے مکروہ ہے، یعنی کہ امام شافعی کے نزدیک واجب ہے اور امام مالک نزدیک خاموشی سے یا جہرن بآواز بلند پڑھنا مکروہات میں سے ہے، اور امام احمد اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا مستحب ہے، یعنی نماز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم خواہ اونچی آواز میں پڑھا جائے یا خاموشی سے پڑھا جائے یہ مستحب ہے۔ اور اس طرح ہم آگے بڑھتے ہیں تو وہ امام ابو حنیفہ کا مسئلہ کے بارے میں ایک اور روایت میں سامنے جس سے علامہ عبد الرحمن الجزیری لکھتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت پڑھتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا مکروہ تو نہیں ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ نہ پڑھا جائے، یہ نماز خواہ سری ہو یا جاری ہو، یہاں پہ روایت ملتی ہے کہ پڑھنا نہ پڑھا جائے تو بہتر ہے۔ عزیزان محترم، جبکہ سیرت محمد علی محمد کے نزدیک، رسول اللہ کے نزدیک نماز میں، مولا علی کے نزدیک نماز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الحمد کے سے پہلے پڑھنا یہ رسول اللہ کی سیرت سے ہے، واجب ہے، فرض ہے۔ تو عزیزان محترم، ہم شیعان محمد علی محمد کی کوئی بھی نماز ہو، خواہ نماز واجبات میں سے ہو یا نماز نافلہ ہو، تو ہم سیرت رسول اللہ پہ عمل کرتے ہوئے ہر نماز میں سورۃ الحمد سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم
پڑھا جاتا ہے، کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے خیر ہی خیر ہے، برکتیں برکتیں ہیں، اور جس چیز کا کہ ابتدا بسم اللہ پہ کی جائے تو اس میں خیر ہی خیر ہوتا ہے۔ الحمدللہ ہمیں سیرت محمد و آل محمد پہ چلتے رہنے کی پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائے، ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔